أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. وهذا صراط ربك مستقيما, اور یہ ہے تیرے پروردگار کا سیدھا راستہ. قد فصلنا الآیات, یقیناً ہم نے کھول کھول کے آیات کو بیان کر دیا ہے. لقوم یذکرون, ایسی قوم کے لیے جو نصیحت حاصل کرے. لہم دار السلام عند ربہم, ان نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے پروردگار کے پاس. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اور وہ اللہ ان کا حامی اور مددگار ہے اور ان کا دوست ہے بسبب ان کے ان اعمال کے جو وہ دنیا میں کیا کرتے تھے. سورۃ الانعام کی آیت نمبر 126 اور 127 ہے. ان دو آیات مقدسہ میں اللہ پاک نے دو اعلان فرمائے ہیں. پہلا اعلان تو یہ فرمایا کہ یہ قرآن مجید یہ سیدھا راستہ ہے, اور یہ راستہ کس کی جانب سے ہے؟ صراط رب کا, تیرے رب کی جانب سے یہ راستہ ہے. راستے کی نسبت اللہ پاک کی طرف اس لیے فرمائی ہے, اللہ پاک نے اپنی ذات کی طرف اس قرآن کی اس راستے کی نسبت اس لیے فرمائی ہے تاکہ اس راستے پر چلنے والے کے لیے شوق پیدا ہو, رغبت پیدا ہو, جب اس سے یہ کہا جائے کہ یہ تیرے پروردگار کا راستہ ہے اور یہ قرآن پر عمل کرنا یہ اس تک پہنچنے کا ایک بہترین ذریعہ اور راستہ ہے, تو سننے والا شوق رکھے گا, رغبت رکھے گا کہ یہ میرے پروردگار تک رسائی اور پہنچنے کا راستہ ہے, لہذا مجھے تو اس راستے کو ہر حال میں اختیار کرنا چاہیے, ضرور اختیار کرنا چاہیے. اس لیے اللہ پاک نے اس راستے کی نسبت اپنی طرف فرمائی ہے. ایک اعلان تو یہ فرمایا, ساتھ اس اعلان کے یہ بھی بتا دیا, قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون, اس راستے کے متعلق ہم نے آیات کو کھول کھول کے بیان کر دیا, حق بھی بتا دیا, باطل بھی بتا دیا, اور اس راستے پر چلنے کے فائدے بھی بتا دیے, اور اس راستے سے ہٹ کر زندگی گزارنے کے نقصانات بھی ہم نے واضح کر دیے. کس کے لیے؟ لقوم یذکرون, ایسی قوم کے لیے جو نصیحت حاصل کرے. معلوم یہ ہوا کہ جو آدمی اس قرآن مجید سے نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے تو یہ راستہ دکھا رہا ہے, اور جو آدمی اس سے نصیحت نہیں حاصل کرنا چاہتا تو وہ سامنے قرآن مجید ہونے کے باوجود بھی گمراہی میں پڑا رہے گا, ضلالت میں پڑا رہے گا. اس لیے کہ وہ آدمی خود جب بدلنا نہیں چاہتا, خود فائدہ حاصل نہیں کرنا چاہتا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ بندوبست نہیں ہوگا کہ کسی کو زبردستی ہدایت پر مجبور کیا جائے, کسی کو زبردستی نماز پر, کسی کو زبردستی کان سے پکڑ کر کسی نیک عمل پر مجبور کیا جائے. انسان کو اللہ پاک نے اختیار دیا ہے, اچھے اعمال کرنے کا بھی اور برے اعمال کرنے کا بھی اختیار دیا ہے, ساتھ ساتھ اچھے اعمال کرنے کے فائدے بھی بتا دیے اور برے اعمال کرنے کے نقصانات بھی بتا دیے. اور انسان کا امتحان اور آزمائش اسی میں ہے کہ وہ اچھے اعمال کو اختیار کر کے ہمیشہ ہمیشہ والے فائدوں کو حاصل کرے. پہلا اعلان تو یہ ہو گیا کہ یہ قرآن مجید تیرے پروردگار کی جانب سے راستہ ہے. دوسرا اعلان یہ ہوا, لہم دار السلام عند ربہم, کہ جو آدمی اس قرآن مجید پر عمل کرے گا اور اللہ پاک کے بتائے ہوئے سارے احکامات اور جو آیتیں ہم نے کھول کھول کے بیان کر دی ہیں ان آیتوں پر جو عمل کرے گا اس کے لیے سلامتی کا گھر ہے. دار السلام,
سلام اللہ پاک کا نام ہے، سلام کا معنی سلامتی والا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے اللہ پاک نے خود جنت کا گھر تیار فرمایا ہے، اور یہ بھی معنی ہے کہ لہم دار السلام، دار السلام جنت کا نام بھی ہے، سلامتی کا گھر، کہ وہ ایسا سلامتی کا گھر جہاں کوئی غم نہیں، جہاں کوئی پریشانی نہیں، جہاں کوئی دکھ نہیں، جہاں کوئی افسوس نہیں، جہاں کوئی صدمہ نہیں، کسی قسم کی کوئی افسوس، کوئی پریشانی، کوئی قلق جنت میں نہیں ہوگا، بس خوشی ہی خوشی ہے۔ ساتھ یہ بھی بتایا عند ربہم، یہ جو آپ کو بتایا کہ غم بھی نہیں ہے، خوف بھی نہیں ہے، صدمہ بھی نہیں ہے، افسوس بھی نہیں ہے، پریشانی بھی نہیں ہے، یہ نقد نہیں ہے، بلکہ مرنے کے بعد عند ربہم اپنے پروردگار کے پاس یہ پائیں گے۔ موت کے بعد یہ زندگی آنے والی ہے، جنت کی زندگی موت کے بعد آنے والی ہے، جو چین اور سکون اور اطمینان والی زندگی ہے۔ ایک معنی اس کا اور بھی ہے، وہ یہ لہم دار السلام عند ربہم، کہ جو لوگ اس قرآن مجید پر یا ان آیات پر عمل کرتے ہیں، اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں، صوم صلات کے پابند ہیں، اخلاق کا اہتمام کرتے ہیں، گناہوں سے بچتے ہیں، ان کے لیے دنیا میں بھی سلامتی کا گھر ہے، دنیا میں بھی سلامتی کا گھر ہے۔ دنیا میں کیسے سلامتی کا گھر ہے؟ جیسا کہ قرآن مقدس کی ایک اور آیت میں بتایا، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، جو آدمی اللہ کے دربار میں کھڑے ہونے سے ڈرا، جسے معلوم ہے کہ مجھ سے سوال کیا جائے گا، مجھ سے گناہوں کے متعلق پوچھا جائے گا، اور اس کے متعلق جس نے زندگی گزاری، فرمایا اس کو اللہ پاک دو جنتیں عطا فرمائیں گے۔ دو جنتوں کے متعلق مفسرین نے لکھا ہے، ایک جنت تو دنیا کی ہے اور ایک جنت آخرت کی ہے، کہ اللہ پاک دنیا میں اس کا گھر جنت کا نمونہ بنا دیں گے۔ اگر قرآن مجید پر عمل کرے گا، اسلامی زندگی پر عمل کرے گا، تو گھر میں چین اور سکون کی زندگی اللہ اسے عطا کریں گے۔ اگر کوئی پریشانی اور کوئی غم اور صدمہ آ بھی گیا، تو اس غم اور صدمے کو اور پریشانی کو اللہ تبارک تعالیٰ اسے ایسا صبر عطا فرمائیں گے کہ اس غم اور پریشانی اور صدمے کو یہ گزار دے گا، اور وہ غم اور پریشانی اور صدمہ اسے صدمہ نہیں لگے گا، بلکہ خوشی سے اسے قبول کر لے گا۔ یہ کہے گا کہ میرے اللہ کی جانب سے یہ آئی ہوئی پریشانی ہے، یہ اللہ کی جانب سے آئی ہوئی بیماری ہے، خوشی خوشی اس بیماری کو، اس صدمے کو، اس پریشانی کو قبول کرے گا، اس لیے کہ اللہ پاک اس کے دل میں اطمینان نازل فرما دیں گے۔ اور جس کو اللہ پاک یہ اطمینان نصیب نہ کرے، نہ عطا کرے، تو وہ بڑے بڑے نعمتوں کو حاصل ہونے کے باوجود بھی ہر وقت پریشان رہے گا، ہر وقت غم میں رہے گا۔ تو فرمایا دو جنتیں، دو سلامتی کے گھر، ایک تو آخرت میں ملنا ہی ملنا ہے، اور دوسرا اللہ پاک سلامتی کا گھر اس دنیا میں اسے عطا کریں گے، کہ دنیا میں اس کا گھر امن اور سکون اور چین کا گہوارہ بن جائے گا۔ اور وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگلا انعام یہ ہوگا کہ اللہ پاک خود ان کا والی بن جائے گا، نیکوکاروں کا والی اور مددگار اور حامی بن جائے گا۔ تو جس انسان کا اللہ پاک حامی ہو، مددگار ہو، والی بن جائے، اس آدمی کو کوئی غم اور کوئی صدمہ اور کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ کس بنیاد پر ہے؟ فرمایا بما کانوا یعملون، اعمال صالحہ کی بنیاد پر۔ جو آدمی نمازوں کا اہتمام کرتا ہے، روزوں کا اہتمام کرتا ہے، تلاوت کا اہتمام کرتا ہے، گناہوں سے بچتا ہے، نیکیوں کا اہتمام کرتا ہے، دوسروں کو نیکی کی دعوت دیتا ہے، گناہوں سے روکتا ہے، اس انسان کو اللہ پاک یہ انعام دیں گے کہ اللہ پاک اس کا خود حامی اور مددگار ہو جائے گا اس کے اعمال کی وجہ سے۔ تو میرے عزیز دوست اور بزرگوں، اگر میں اور آپ ہم یہ چاہیں کہ ہمیں دونوں جہانوں کی جنت مل جائے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی، تو پھر ہمیں قرآن مجید کو سامنے رکھ کر زندگی گزارنی ہے، پھر اللہ پاک کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالی ہمارا حامی بھی بن جائے، اللہ پاک ہمارا مددگار بھی بن جائے، اللہ پاک پریشانیوں میں ہمارے ساتھ عافیت اور آسانی والا معاملہ بھی فرمائے، تو پھر بھی یہی ہے کہ ہم قرآن مجید کی زندگی کو سامنے رکھ کے چلے۔
جو بھی گناہ قرآن نے بتائے ہیں ان گناہوں کو گناہ سمجھو، جو نیکیاں قرآن نے بتائی ہیں ان نیکیوں کو نیکیاں سمجھو، نمازوں کا اہتمام ہو، فجر کا بھی اہتمام ہو، عشاء کا بھی اہتمام ہو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بارہا یہ بات سمجھائی بتائی، کہا دیکھو فجر اور عشاء کا چھوڑنا یہ نفاق کی علامت ہے، یہ منافقت کی علامت ہے، تو اس لیے درخواست ہے کہ فجر کی نماز بھی نہ چھوٹنے پائے۔ مانا یقین ہے کہ رات کو تھکان ہو جاتی ہے، دیر تک سونے کا اہتمام ہے، اول جلدی جاگنے کے لیے جلدی سونا پڑتا ہے۔ جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں جلدی جاگوں، اس کے لیے یہ چاہیے کہ وہ جلدی سونا تو پہلے سیکھے، گھر کا نظام ایسا بنائیں کہ بلا وجہ دیر تک نہ جاگا جائے۔ ہاں اگر کوئی ضرورت ہے، کوئی مجبوری ہے، وہ ایک علیحدہ بات ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی عذر نہیں ہے، تو جلد از جلد عشاء کے بعد جلدی سونے کا نظم بنایا جائے تاکہ صبح سہولت سے آدمی اٹھ جائے اور فجر کی نماز آدمی اللہ کے دربار میں ادا کر سکے۔ اور یاد رکھیے، اگر یہ نماز کا فریضہ صبح کو رہ گیا تو سارا دن انسان کا پریشانی کی حالت میں گزرے گا، پھر اس کا گھر اس کے لیے جنت نہیں ہے، وہ جہنم کا نمونہ ہے، پھر اس کا آفس اس کے لیے وہ جنت نہیں ہے، وہ جہنم کا نمونہ ہے، جہاں جائے گا اسے پریشانیاں ہی پریشانیاں ہوں گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اللہ کو ناراض کیا ہوا ہے۔ تو جو غموں کو، پریشانیوں کو، صدموں کو دور کون کرتا ہے؟ اللہ ہی کرتا ہے۔ وہو الذی اضحک و ابکا، رولاتا بھی وہی ہے، ہنساتا بھی وہی ہے، مصائب بھی وہی لاتا ہے، خوشیاں بھی وہی لاتا ہے، پریشانیاں بھی وہی لاتا ہے، غم بھی وہی لاتا ہے، تو اس اللہ کو کیوں نہ راضی کر لے کہ سارے نظام جس کے قبضے قدرت میں ہیں، جس کے ہاتھ میں ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی فجر کی نماز پڑھ لیتا ہے اور فجر کی نماز پڑھ لینے کے بعد پھر اہتمام سے اللہ پاک کو یاد کر لیتا ہے، اس کا سارا دن وہ اچھا گزرتا ہے، چست و چالاک رہتا ہے اور اللہ پاک اس سے راضی ہے، اس لیے اس نے صبح کو اللہ کو راضی کیا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے جس نے فجر کی نماز کا اہتمام نہیں کیا، فجر کی نماز جب نکل جائے گی تو شیطان آئے گا اور آ کے اس کے کان میں اور منہ میں پیشاب کر کے چلا جائے گا، کتنی غلاظت اس نے ڈال دی ہے، اب اللہ اس سے ناراض ہے، شیطان اس سے خوش ہے، شیطان اس سے راضی ہوا، اللہ اس سے ناراض ہوا۔ تو بھئی ہمیں تو اللہ پاک کو راضی کرنا ہے، ہمیں شیطان کو ناراض کرنا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے جب صبح کو اٹھتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے، شیطان گرہ لگا کے رکھتا ہے، اور دوسری گرہ کھلتی ہے، تیسری گرہ کھلتی ہے، جب مسجد کو یہ بھاگتا ہے، دوڑتا ہے، تو وہ ساری گرہیں کھل جاتی ہیں اور شیطان پریشان ہو کے، غمگین ہو کے واپس بھاگتا ہے، وہ کہتا ہے اس انسان پر میرا اختیار نہیں چلا۔ خائب اور خاسر حدیث پاک میں آتا ہے، سر پر مٹی ڈالتے ہوئے، واویلا کرتے ہوئے جاتا ہے، چیختا ہے، چلاتا ہے کہ اس انسان پر میرا آج داؤ نہیں چل سکا، اس نے تو اپنے رحمان کو راضی کیا۔ تو اس لیے میرے عزیز دوست اور بزرگوں، یہ ہماری بنیادی ذمہ داری ہے کہ ہم نمازوں کا اہتمام کریں، کسی بھی حالت میں ہماری نماز نہ چھوٹے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں تمام احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔